دوستو، تعزیت قبول کرو قدیم زبان کی موت پر، قدیم کتابوں کی موت پر تعزیت پیش کرتا ہوں۔ ہمارے اس کلام پر تعزیت جو پھٹے ہوئے پرانے جوتے کی طرح چلنی ہے، ان لفظوں پر تعزیت جو فحش و دشنام ترازی سے آلودہ ہے، اس فکر کی موت پر تعزیت جس نے ہمیں شکست کے دہانے پر پہنچا دیا ہے۔ ہماری زبانوں پر پڑے اشعار میں نمک گھل چکا ہے، نمک زدہ ہو گئے ہیں، پردے، نشستیں، راتیں، ہر شے کڑوی اور زہریلی ہو چکی ہے۔ اے میرے غم زدہ وطن، تو نے مجھے لمحے میں بدل ڈالا۔ محبت و شوق لکھنے والے شاعر سے تیز دھار خنجر کی نوک سے لکھنے والے شاعر میں، کیونکہ جو کچھ ہم محسوس کرتے ہیں وہ ہمارے کاغذوں سے کہیں بڑا ہے۔ اپنی شاعری پر ہمیں شرم آنی چاہیے۔ جو ہم جنگ ہار گئے تو اس میں کیا عجب ہے، کیونکہ ہم اس میں اترے ہی خطیبانہ چابک دستی کے ساتھ تھے، ان مرہبی و انتری داووں سے کہ جنہوں نے کبھی ایک مکھی تک نہ ماری۔ ہم تو بس اس ڈھول کی تھاپ کو جانتے تھے جسے صرف سن کر میدان میں اتر جایا جاتا ہے۔ ہماری داستان علم کا راز یہ ہے کہ ہماری چیخ و پکار ہماری آوازوں سے بلند ہے، ہماری تلواریں ہمارے قد سے بڑی ہے۔ تہذیب کا تو بس ہم پر فریبی چھلکا ہے، جبکہ روحیں اب بھی جاہلیت میں مکین ہیں۔ بھلے بانسری و مزمار کی لے سے بھی کبھی فتح کے در کھلے۔ ہماری بدیع گوئی، ہمارے ارتجال نے ہمیں 50,000 نئے خیموں کی قیمت چکائی ہے۔ آسمان کو ملامت نہ کرو، اگر وہ تم سے کنارہ کش ہو جائے۔ حالات کو نہ کوشو، اللہ جس کی چاہے مدد کرتا ہے، مگر وہ لوہار کہاں سے لاؤ گے جو تمہیں تلوار ڈھال کے دے۔ بہت اذیت ہوتی ہے جب صبح خبریں سنتا ہوں، بہت اذیت ہوتی ہے جب کتوں کی بھونک کانوں سے ٹکراتی ہے۔ یہودی ہماری سرحدوں سے داخل نہیں ہوئے، بلکہ وہ چیونٹیوں کی طرح ہماری ہی کمزوریوں کی دراڑوں سے رس کر اندر آئے ہیں۔ 5,000 سالوں سے ہم تہہ خانوں میں قید ہیں، ہماری داڑھیاں دراز ہیں، ہماری دولت بے نشان ہے، ہماری غفلت کی وجہ سے ہماری آنکھیں مکھیوں کی بندرگاہیں بن چکی ہیں۔ او دوستو، کبھی تو دروازے توڑنے کا حوصلہ کرو، اپنے افکار کو دھو، اپنے لباس کو دھو، کوئی کتاب پڑھو، کوئی کتاب لکھو، حرفوں کے بیجوں کی زراعت کرو، انار اگاؤ، انگور اگاؤ، برف و کہر کے دیسوں کی طرف تو نکلو، کیونکہ دنیا تمہیں جانتی ہی نہیں، وہ تمہیں بس بھیڑیوں ہی کی کوئی نسل سمجھتی ہے۔ ہماری کھالیں حس سے عاری ہو چکی ہیں، ہماری روحیں افلاس کا نوحہ پڑھ رہی ہیں، ہماری زندگیاں بس شطرنج اور نیند کا محور ہیں۔ کیا ہم ہی وہ امت ہے جسے قرآن نے خیر امت کہا تھا؟ ہمارے صحراؤں میں ابلتا تیل آگ و شعلے کا خنجر بن سکتا تھا، مگر افسوس وہ لونڈیوں کے قدموں تلے بہہ رہا ہے۔ ہم بغلوں میں رسیاں دبائے گلیوں میں دوڑتے ہیں، بے سوچے سمجھے بس گھسیٹنے اور توڑنے میں لگے ہوئے ہیں۔ شیشے توڑتے، تالے توڑتے، مینڈکوں کی طرح مداح سرائی کرتے ہیں، مینڈکوں کی طرح گالیاں بکتے ہیں، کم ظرف بوزنوں کو ہیرو بناتے، اہل عزت کو رسوا کرتے ہیں۔ ہماری بہادری بھی بدیہی بازی ہے، ہماری غیرت بھی بدیہی بازی ہے۔ ہم مسجدوں میں بیٹھے سستی و کاہلی میں غرق اشعار کے ٹکڑے کرتے، ضرب الامثال گھڑتے رہتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں دشمن پر فتح نصیب کرے۔ اے سلطان، تم 2 بار جنگ ہار بیٹھے ہو، کیونکہ تمہاری آدھی رعایا کے تو منہ میں زبان ہی نہیں، جو چوہوں اور چیونٹیوں کی طرح دیواروں میں چھپی بیٹھی ہے۔ اس قوم کی کیا قیمت ہو سکتی ہے جس کے منہ میں زبان ہی نہ ہو؟ اے سلطان، تم 2 بار جنگ ہار بیٹھے،
کیونکہ تم انسان کے قضیے ہی کو بھول گئے۔ اگر ہم نے وحدت کو قبر میں دفنا نہ دیا ہوتا، اگر ہم نے وحدت کے نازک وجود کو نیزوں سے چھلنی نہ کیا ہوتا، یا کم از کم وہ ہماری آنکھوں ہی میں زندہ رہ جاتی، تو کتے ہمارے گوشت نوچنے کے لیے یوں نہ ٹوٹتے۔ ہمیں ایک ایسی نسل چاہیے جسے غصہ آتا ہو، ایک ایسی نسل جو افق کاشت کرے، جو تاریخ کو جڑ سے اکھاڑ پھینکے، جو فکر کو گہرائیوں سے جھنجھوڑ ڈالے۔ ہمیں ایک ایسی نسل چاہیے جو مختلف خد و خال کی ہو، جو ہر خطا سے درگزر نہ کرے، جو جھکے نہیں، جو منافقت نہ جانتی ہو۔ ایک پیش رو نسل، ایک دیو قامت نسل۔ سمندر محیط سے خلیج تک تم ہی امید کی بالیاں ہو، تم ہی وہ نسل ہو جو زنجیروں کو توڑ ڈالے گی اور ہمارے سروں میں بھری ہوئی افیون کو کچل دے گی اور مفلوج کر دینے کے خیال کو بھی قتل کر ڈالے گی۔ اے بچوں، تم پاک ہو، شبنم کی طرح، برف کی طرح پاک۔ ہماری شکست خوردہ نسل کے بارے میں کچھ مت پڑھنا۔ ہم ناکام، ہم کچلے ہوئے سوراخ دار مٹی میں گھسنے والے پرانے جوتے کی طرح بوسیدہ و ناکام۔ ہماری خبریں مت پڑھنا، ہمارے نقش قدم پہ مت چلنا، ہماری فکر قبول نہ کرنا کہ ہم فریب و زوال کی نسل ہیں، رسی پہ ناچ دکھانے والوں کی نسل۔ اے بچوں، اے باران بہار، اے امید فصل، تم ہی ہماری بنجر زندگی کے زرخیز بیج ہو، تم ہی وہ نسل ہو جو شکست کو شکست دے گی۔